अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त पाकिस्तान की बैंकिंग सेक्टर के एक बहुत बड़े सेगमेंट पे साइबर अटैक हुआ। इसके हवाले से दो खबरें जो हैं वो मैंने आज निकाली। मैंने कहा कि ख़बर पढ़ने से पहले आपको ये बात बता दें। पहले हम जो है जो अमूमन एक अमूमी है ख़बर, वो ये 1 नवंबर को ख़बर छपी है जंग के ऑनलाइन एडिशन के ऊपर। यकीनन 2 नवंबर को वो उसके प्रिंट एडिशन में भी छपेगी। MKM के कोटे से हुकूमत के वफाकी वज़ीर IT हैं अमीनुल हक साहब, उन्होंने फरमाया कि रोज़ाना लाखों हैकर्स जो हैं वो पाकिस्तान के अदारों के ऊपर हमलावर होते हैं, साइबर अटैक करते हैं। वजारत IT ने मुख्तलिफ अदारों को फरवरी में साइबर सिक्योरिटी के हवाले से आगाह कर दिया था। इन अदारों ने हमारी तजवीज़ पर अमल दरामद नहीं किया, तजावीज़ पर नतीजे के तौर पर ये हो रहा है। कराची में डिजिटल पाकिस्तान साइबर सिक्योरिटी सेमिनार से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पहली साइबर पॉलिसी बनाई जा चुकी है, तमाम स्टेक होल्डर ने तजावीज़ दी हैं, 21 को वफाकी काबीना ने इसकी मंजूरी भी दे दी थी। ठीक है, लेकिन इसके हवाले से ये जो साइबर सिक्योरिटी हमने फराहम करनी अपने अदारों को, इसके हवाले से जो माहिरीन हैं साइबर सिक्योरिटी के, उनका और उनकी एम्प्लॉयबिलिटी है, ये उनके लिए जॉब्स को क्रिएट होनी है, उनके दरमियान बहुत फ़र्क है। इसलिए हम बहुत ज़्यादा उसको जल्दी कवर नहीं कर पाएंगे। उन्होंने कहा कि साइबर हमला जो है किसी भी इदारे के ऊपर, वो पाकिस्तान के ऊपर हमला तसव्वुर किया जाना चाहिए, ज़ाहिर है। उसके बाद जी नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की एक वेबसाइट, एक प्रेस रिलीज जारी हुई है, सेम डे सेम अखबार। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के डाटा सर्वर्स पर साइबर हमले के बाद IT सिस्टम बहाल हो गया। इसका मतलब साइबर अटैक हुआ था। ठीक है, नेशनल बैंक के एलामिये के मुताबिक बैंक सार्फिन का डाटा महफूज है। बैंक का कहना है कि सार्फिन को बैंकिंग खिदमात बशमूल ATM, तनख्वाहों और पेंशन की अदायगियाँ की जा रही हैं। वाज़ेह रहे कि बैंक अमले ने 29 अक्टूबर की रात और 30 अक्टूबर की सुबह बैंक के डाटा सर्वर पर होने वाले साइबर हमलों के बाद नेशनल बैंक के सर्वर्स को आम लोगों की रसाई के लिए बंद कर दिया था। नेशनल बैंक के एलामिये के मुताबिक हमले के तोड़ के लिए आलमी माहिरीन और वसाइल के ज़रिए 48 घंटों की मुसलसल कोशिश के बाद सूरत हाल पर काबू पाया गया और बैंक के जो सार्फिन हैं उनका डाटा महफूज है। ये दो खबरें पढ़ने की नौबत इसलिए आई कि सैटरडे को हमें ये ख़बर मिली थी कि किसी ज़रिए से, बड़े मुतबर ज़रिए से, कि नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के सर्वर के ऊपर अटैक हो गया है। और वो पार्टी जो थी वो ज़ाहिर दूसरों को भी वो ख़बर दे रही होगी, या उन्होंने कम अज़ कम हमें इस काबिल समझा कि वो ख़बर दी। और हमने उन्हें कहा कि भाई हम तो इन हमलों के ख़ात्मे का इंतज़ार करेंगे, वैसे भी हम जनाब के किनारे खड़े होकर तो मुज़ाकरात में मसरूफ़ हैं, तो कौम इस बारे में कुछ सुनना नहीं चाहेगी, तो हम बाद में इसके ऊपर आपसे इन्फॉर्मेशन ले लेंगे। फिर उसके बाद फौरी तौर पे सैटरडे की शाम को खबर आई कि ये हमला एक बैंक के ऊपर नहीं है, ये दूसरे नंबर के ऊपर हमला UBL पे हुआ है। UBL के सिस्टम स्ट्रॉन्ग थे, लेकिन जो तबाही फिरी है वो हबीब बैंक की फिरी है। लेकिन हबीब बैंक ने आपको बताना कुछ नहीं है, ना आपको एतमाद में लेना है। सबसे ज़्यादा जो खुफिया डील है पाकिस्तान की तारीख के अंदर, वो तो हबीब बैंक की है ना। मुफ्त में आगा खान साहब को बख्शा गया था, ठीक है, और उसकी अभी तक भी आप किसी तफसील के ऊपर कोई ख़बर दे दें या कोई हवाला कर लें तो वो जान को उतर आते हैं, आपकी जान लेने को आ जाते हैं। इतना खौफनाक। और किसी दिन भी वो खुल गया, मुशर्रफ ने ये किन हालात के तहत, किन आलमी कुव्वतों के कहने के ऊपर आगा खान को हबीब बैंक बख्शा, ये आपको पता है ना। जहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान या नेशनल बैंक की ब्रांच ना हो, वहाँ पे हबीब बैंक जो है वो नुमाइंदगी किया करता था, और किस तरह बख्शा है। ठीक है, ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल है हबीब बैंक का। और हबीब बैंक का स्कैंडल जिस दिन सामने आएगा, वैसे तो वो उन्होंने आधा मुल्क घुमा दिया, तो वो स्कैंडल कभी सामने नहीं आने दिया। तो हबीब बैंक का स्कैंडल कब सामने आएगा, या कब आने दिया जाएगा, या कैसे आने दिया जाएगा। लेकिन बहरहाल हबीब बैंक एक बहुत बड़ा स्कैंडल है। जिसने भी इसको एक्सपोज किया, नंबर 1 हबीब बैंक साहब का सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ, और सबसे ज़्यादा चुप वो है, सबसे ज़्यादा डाटा वहाँ से गया है। ये डाटा बिकता है जी आगे। मुख्तलिफ हमने एक माहिर से पूछा, मैंने कहा कि
یہ کوئی ایٹیچیوڈ والا ڈیٹا تو نہیں ہوتا کہ جس سے آپ بیہیویئر کسی کا ڈٹرمن کر پائیں، یہ تو سبمیشن اور وڈرال ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو وہ ملک جو ہے اپنے ہیکرز کے ذریعے آپ پہ اپنی آئی ٹی سپیریئرٹی ثابت کرتا ہے کہ ہم آپ سے آئی ٹی میں کتنے سپیریئر ہیں، اور اگر ہم آپ کے بینکوں کا ڈیٹا اٹھا سکتے ہیں تو ہم آپ کے راکٹس کا ڈیٹا بھی اٹھا سکتے ہیں، ہم آپ کے ایٹمی پروگرام کا ڈیٹا بھی اٹھا سکتے ہیں، ہم آپ کے ہتھیاروں کا ڈیٹا، اب تو ڈیجیٹلائزیشن ہو گئی ہے نا جی، ہاں وہ سائبر وار سینٹر بن گئے ہوئے ہیں اب تو ہم وہ ڈیٹا بھی رسائی کر سکتے ہیں۔ یہ بیسیکلی دشمن کی طرف سے چتاونی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا ایک تو اس کا یہ پہلو بھی مد نظر رکھا جائے کہ جب آپ کے کسی بھی ادارے کے اوپر سائبر اٹیک ہوتا ہے تو ایک پہلو اس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ ملک اپنی سائبر سپیریئرٹی یہ ثابت کرتا ہے آپ کے اوپر۔ یہ جو وہاں پہ جا کے جھنڈا ڈسپلے کر دیا، یہ وہ کر دیا، یہ تو کوئی ایشو ہی نہیں ہوتا، نمبر 1۔ نمبر 2، بنیادی طور کے اوپر جو تھوڑا سا گھٹیا قسم کا سائبر اٹیکر ہوتا ہے یا ہیکر ہوتا ہے، وہ آپ کا ڈیٹا چوری کر کے نا تو دیہڑی لگاتا ہے، وہ اس ڈیٹے کو بیچتا ہے مختلف مقاصد کے لیے۔ اب آپ کہیں گے کہ مختلف مقاصد کے لیے بیچتے سے کیا مطلب ہے؟ دیکھیے، آپ کا پورا ڈیٹا کہ آپ نے ماضی کے اندر کون کون سے پن کوڈ لگائے ہوئے ہیں، آپ کا موجودہ پن کوڈ کیا ہے، آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے، آپ کی والدہ کا نام کیا، یہی پوچھتے ہیں نا بینک والوں کو جب آپ فون کرتے ہیں۔ تو یہ بیسک ڈیٹا جو ہے وہ ایک تیسری شخصیت کے پاس آ گیا۔ وہ الگ بات ہے کہ ہم جیسے اکاؤنٹ کے اندر 1225 روپے پڑے ہوتے ہیں، لیکن فرض کریں خل کو خدا نہ خواستہ کوئی آپ کی ایسی ٹرانزیکشن ہو جاتی ہے اس کے اندر، تو اس کے لیے اسے صاف کرنا لمحوں کی بات ہو، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ اپنے اکاؤنٹ میں کوئی ایسی ٹرانزیکشن ہوئی نہیں، اور گزشتہ کئی سالوں سے نہیں ہوئی، بس وہ مکان بنایا تھا کوئی 3 سال پہلے، تو وہ پیسے ویسے آئے تھے کچھ، اس میں بھی مجھے شک ہے، بعض دفعہ شک پڑتا تھا کہ یار اس میں سے 1 لاکھ یا 2 لاکھ کم ہو گئے ہیں میرے حساب کے مطابق جو میں لکھ رہا ہوتا تھا، لیکن وہ چیک ویک کرنا کچھ بھی نہیں جی، نہیں ہوئے وہ اس نے اپنی طرف سے وہ بتا دینا، لیکن شک مجھے پڑتا تھا، کبھی نہ کبھی پڑ جاتا تھا، میں فوراً چیک کرتا تھا۔ بینکر میرا ذرا فین بھی، تو وہ اس نے فوری طور پہ سارا ڈیٹا کھول کے دکھا دینا، تو وہ بعد میں لگنا نہیں ٹھیک ہی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ سائبر اٹیک یہ جو ہوتے ہیں نا تھوڑ دلے قسم کے گھٹیا قسم کے ہیکرز، وہ یہ والا ڈیٹا آپ کا چوری کر کے تو آپ کے پیسے چوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ دونوں پہلو جو ہیں یہ بڑے خطرناک ہیں۔ ہم بینک کے پاس اس لیے جاتے ہیں کہ اس کے اندر سیکیورٹی آپ کو پرووائڈ ہوتی۔ اچھا خیر، چوتھا بینک آخر میں جب میں ولاگ کرنے بیٹھا ہوں تو مجھے بتایا گیا کہ میزان بینک جو ہے وہ جو اسلام بیچتے ہیں، اسلام کے نام کے اوپر اپنے اکاؤنٹ ہولڈر کو پٹھی چھری سے ذبح کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اسلام فروشوں کے اوپر بھی اٹیک ہوا ہے۔ پچھلی دفعہ سب سے سستا ڈیٹا اور سب سے مکمل اور جامع ڈیٹا ان کا بکا تھا بلیک ویب کے اوپر، تو ان کے اوپر بھی جی آیا ہے اٹیک۔ اب پتہ نہیں کتنا ڈیٹا لے کے گئے، چونکہ انہوں نے کچھ بولا ہی نہیں ہے ہمیں۔ تو آئی ٹی انڈسٹری کے یا یہ جو سائبر سیکیورٹی کی انڈسٹری ہے جو اس کے لیے مختلف سافٹ ویئر فائر والز وغیرہ پرووائڈ کرتے ہیں، ہمیں چونکہ ان سے پتہ چلا ہے کہ یہ جناب 4 بینک انڈر اٹیک آئے ہیں، اور ابھی انہوں نے کہا کہ پتہ نہیں ہے کہ اور کتنے بینک زیر حملہ ہیں۔ تو جیسے جیسے انفارمیشن ملے گی وہ ہم آپ کو بتائیں گے، تو وہ جیسے ہمیں وہ بتاتے ہیں ہم آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوں گے۔ لیکن کسی بھی ریاست کو کیلا ریاست بنانا، یعنی بنانا ریپبلک بنانا جو ہے، بنانا ریپبلک میں کنورٹ کرنا، بیسیکلی وہاں کے لوگوں کو عدم تحفظ کے احساس سے دوچار کرنا ہوتا ہے۔ جب آپ کو یہ احساس دلا دیا جائے کہ یہ ریاست نہ تو آپ کی عزت کی حفاظت کر سکتی ہے، نہ سڑک پہ آنے والی آپ کی گاڑی کو لبیک کے مظاہرین سے ٹوٹنے سے بچا سکتی ہے، اور نہ بینک میں پڑے ہوئے آپ کے پیسے کی حفاظت کر سکتی ہے، تو پھر ذرا تصور کیجئے کہ اس معاشرے کے جو خوشحال طبقات ہوں گے، کیا وہ اپنے آپ کو اس معاشرے سے، اس معیشت سے، اس ملک سے جوڑے رکھنا پسند کریں گے؟ یہ وہ احساس ہے۔ ریاستیں توڑنے سے پہلے اس طرح کے احساسات جب ان کی افراد کے اندر منتقل کر دیے جائیں یا ان کے ذہنوں میں مجتمع کر دیے جائیں، تو پھر نتیجے کے طور پہ وہ لوگ ریاست کے اوپر اپنا اعتبار
کھوتے جاتے ہیں، اور جب وہ کھوتے جاتے ہیں تو پھر نتیجے کے طور پہ وہ اپنا مستقبل اس معاشرے کے ساتھ، اس ریاست کے ساتھ، اس معیشت کے ساتھ الائن تصور نہیں کرتے، اور جب وہ تصور نہیں کرتے تو پھر وہ اس کے لیے جان دینے پہ تیار نہیں ہوتے۔ تو پھر کیا ہوا کرتا ہے یہ میں آگے کہنا نہیں چاہ رہا، روس کی تاریخ پڑھ لیجیے۔ بس میں نے کہا کہ یہ اپڈیٹ آپ کو کر دوں کہ یہ ہے، اگر آپ کے ان بینکس کے اندر اکاؤنٹ ہیں تو فوری طور پہ ان اکاؤنٹس کے اندر پڑی رقوم جو ہیں ان کو چیک کیجئے، اپنا پاسورڈ، پن کوڈ وغیرہ چینج کیجئے، تاکہ آپ کے اثاثے جو لیکوڈٹی ہے، جو سرمایہ ہے، وہ محفوظ رہ سکے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔